بہت شکریہ حضرات جی وقار فکر سوجو گداس محترم جناب اکمل حسین دریائی صاحب کو ابھی آپ نے سماعت کیا ہے۔ ایک دفعہ پھر شیخ اللہ رکھا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے احصال ثواب کے لیے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے اب آپ یہاں پہ دعا گو ہیں۔ شیخ محمد شفیع صاحب اور شیخ اللہ رکھا مرحوم مغفور کے جتنے بھی پسران، شیخ عبد الغفور صاحب، شیخ عبد المجید صاحب، شیخ محمد ارشاد صاحب، شیخ محمد زاہد صاحب، شیخ محمد شاہد صاحب، شیخ وسیم صاحب، اللہ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور شیخ اللہ رکھا صاحب کو اللہ اپنی جوار رحمت میں رکھے۔ اب آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں اپنا قیمتی وقت حضور کی محفل میں مزید قیمتی بنانے کے لیے آپ تشریف لائیں۔ حق پروڈکشن کی تمام ٹیم کو ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، چار پانچ منٹ کی نوکری کے بعد عالم اسلام کی عظیم آواز شہر اقتدار سے تشریف لائے ہمارے مہمان سرا خان جناب بھائی شہزاد تسین مدنی صاحب کے مائک حوالے کریں گے۔ گجرات کا ایک اپنا ذوق ہے، اپنا مزاج ہے، تعداد میں آپ کم بیٹھے ہیں لیکن سر کو بھی سمجھتے ہیں، لفظوں کے بھی قدردان، اب آپ یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں۔ چار مصرے پیش کروں گا، چوتھے مصرے پہ بڑا خوبصورت نتیجہ دے کے اپنے موضوع کو آگے لے کے چلتا ہوں کہ ہیں شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، ہیں شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، اور سائنس کے علوم میں جتنے اصول ہیں، گل مینوں پتہ لگ گیا کہ اوکھی کر گیا لیکن مشکل کشاڑوں منن والے سبحان اللہ کہہ کے مشکل کشائی کرن گے، میں توجہ ہیں شاہ دو جہاں کے چوتھے مصرے تے نتیجہ ہے تے بڑا میٹھا نتیجہ ہے، ہیں شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، ہیں شاہ دو جہاں کے کیا بات ہے، ہیں شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، اور سائنس کے علوم میں جتنے اصول ہیں، مریخ، چاند، عطارد، زہرہ، خلا، دھنک، یہ سب میرے حضور کے قدموں کی دھول ہیں، سبحان اللہ، ہیں شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، اور سائنس کے علوم میں جتنے اصول ہیں، مریخ، چاند، عطارد، زہرہ، خلا، دھنک، یہ سب میرے حضور کے قدموں کی دھول ہیں۔ کٹ بندیا اس مصرے تو سبحان اللہ کیا ہے، گل نو آسان کر دیا، تینجا کھنگا عثمان بھائی، کلی پاوے کڈی سونی ہوے لگ دی، کلی ریس کیتی کدی پھل دی نہیں، جوز جوز دے نال پاوے کل بندا ہے، جوز ریس کیتی کدی کل دی نہیں، پاوے سونے نو مٹی وچ گالیے پئے، مٹی نال سونے کدی تول دی نہیں، خوبصورتی جگ دی اکٹھی کر لو گجرات والےو، خوبصورتی جگ دی اکٹھی کر لو نبی پاک دی جُتی دے مول دی نہیں، سبحان اللہ، سبحان، خوبصورتی جگ دی اکٹھی کر لو نبی پاک دی جُتی دے مول دی نہیں، زلف دے ہر ہر کوشن اُتے عاشق دا دل ڈولے، حسن تیرے دی صفت کی آنکھاں کافر کلمہ بولے، بڑی معروف کی راہ ہے ہاتھ بلند کر کے بولو، تیریاں کیا باتاں، تیریاں کیا باتاں، تیریاں کیا باتاں، تیریاں کیا باتاں، یہ بالکل غیر سیاسی بات کر رہا ہوں، اچھا میں بالکل غیر سیاسی گل کر رہا ہوں، کسے سیاستدان واسطے نعرہ لائیے زندہ باد انوا کیے، او دے پتر نال پیار کریے تاکہ اے سانو اگلے اگر نوکری دے دے ساڈی کلیاں پی سی سی ہو جان، گیس پہ جائے، بجلی تے انتظام ہو جان، اسی سیاستدان واسطے تے تاں کردے ہاں، اے میں گزارش بڑے ادب نال اعلان کراں گا، اسی دنیا دار واسطے نہیں بیٹھے، اللہ رسول دے رضا واسطے بیٹھے ہاں، جڑا حضور واسطے بولے تیریاں کیا باتاں، اللہ رسول تے مہربانی کر دے، اللہ رسول دے بخت نو بلند کر دے، تے اودیاں کیا باتاں ہو جان، ہتھ بلند کر کے بولو، زلف دے ہر ہر کنڈل اوتے عاشق دا دل ڈول، حسن تیرے دی صفت کی آنکھاں کافر کلمہ بولے، تیریاں کیا باتاں، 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 معراج میں جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، آقا فرماتے ہیں اے روح الامین، اے پیارے
پیارے جبریل اے اللہ کے قاصد، بس تو نے آدم کو دیکھا، دیکھا نوح کو دیکھا، دیکھا شیش کو دیکھا، دیکھا الیاس کو دیکھا، دیکھا لوط کو دیکھا، دیکھا موسیٰ کو دیکھا، دیکھا ہارون کو دیکھا، دیکھا ابراہیم کو دیکھا، دیکھا اسماعیل کو دیکھا، دیکھا جناب یوسف کو دیکھا، دیکھا جناب یونس کو دیکھا، دیکھا جناب یعقوب کو دیکھا، دیکھا جناب زکریہ کو دیکھا، دیکھا جناب اسحاق کو دیکھا، دیکھا جناب عیسیٰ کو دیکھا، دیکھا آقا فرماتے ہیں پیارے جبریل 1,24,000 کم و بیش انبیاء کی بارگاہ میں سلامی دیتے رہے ہو، پیارے جبریل بتلاؤ کہ کیسے ہیں ہم؟ روح الامین کہنے لگا اے نازنی حق کی قسم، آپ حق کہا برچی دیم مہرے بتا، برچی دیم بسیار خوبا دی دیم، لیکن تو چیزیں دیگری یہ یوں تو موسیٰ بھی ہیں، عیسیٰ بھی ہیں، یوسف بھی، مگر آقا تیریاں کیا بات رسول اللہ ایک نظر جو دیکھ لے کہتا پھرے تیریاں کیا باتاں، تیریاں کیا باتاں، 1,24,000 تیریاں کیا باتاں، تیریاں کیا باتاں، تیریاں کیا باتاں، تیبہ والمو مایا، ایک سونا تھوں لگنا ہے تجا پھر بھی تھوں مایا، تیریاں کیا باتاں، دعوت سخن دے رہا ہوں آج کی اس اوان کے معزز مہمان خطیب دل پذیر حضرت علامہ قاری احمد رضا قادری صاحب جی. اچھا اذان کے بعد انشاءاللہ قاری صاحب اپنے حسین انداز میں محبت بھرا بیان فرمائیں گے.